बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज ईद का मुबारक दिन है, लेकिन लग ही रहा है कि पाकिस्तान के लिए आज एक अच्छा दिन, या मैं अच्छा इसलिए कहना चाहता हूं कि जब कोई ऐसी चीज आपके सामने आ जाए, जब राज खुलना शुरू हो जाए, तो फिर मान लेना चाहिए कि अब पाकिस्तान के लिए वो लोग जो ताकतवर ओहदों के ऊपर रहे, जो कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई चिड़िया भी उनकी मर्जी के बगैर पर नहीं मार सकती थी, जो हर किसी को गद्दार कहते थे, जो हर किसी के ऊपर जो मर्जी इसको गिरफ्तार कर दो, इसकी हुकूमत गिरा दो, आज उनको भी रगड़ा लगना शुरू हो गया है। पाकिस्तान के अंदर जनरल बाजवा का किरदार एक ऐसा किरदार है जिसके ऊपर ये वाहिद एक ऐसे आर्मी चीफ होंगे रिटायर होने वाले जिन्होंने मार्शल लॉ नहीं लगाया, लेकिन उसके बावजूद शायद जो उनका हाल हो रहा है पाकिस्तान के अंदर किसी फौजी जर्नैल के इस तरह से नहीं हुआ। अब मैं आपके सामने एक ऐसी चीज लेके आया हूं, ये मेरी जबान नहीं है, जरा आप सुनिएगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इन्होंने पाकिस्तान के साथ किया गया है। आजकल बहुत करीब हैं हामिद मीर और नसीम ज़हरा साहिबा, उनको जनरल बाजवा मिलते भी बहुत थे, बहुत सारी बातें करते थे, दिल का हाल रखते थे। अभी एक डेवलपमेंट होने जा रही है अगले चंद हफ्तों के अंदर, उससे पहले जरा सुनिएगा जनरल बाजवा ने पाकिस्तान के साथ किया गया। ये मेरा नहीं है, ये हामिद मीर की जबानी, जरा सुनिएगा। कर सकता हूं इसलिए कि जनरल कमर जावेद बाजवा जो है उसने कश्मीर पे जो सौदा किया उसकी अभी तक डिटेल जो है वो कौम के सामने नहीं आई। मैंने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया? सौदा। ये जो उन्होंने इंडिया के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल सीज फायर किया था, उस सीज फायर के फौरन बाद मोदी ने पाकिस्तान का दौरा करना, ठीक है। और जब फॉरेन ऑफिस को ये पता चला, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को पता चला कि मोदी पाकिस्तान आ रहा है, मुझे तो पता ही नहीं है, तो भागे भागे इमरान खान के पास गए, उनसे पूछा कि आपको पता है? उन्होंने कहा मुझे वो बताया था, बाजवा साहब और फैज साहब आए थे, कोई बातचीत उनकी चल रही है अजीत डोवल के साथ, लेकिन वो आ रहा है ये मुझे नहीं पता। तो उसके बाद इमरान खान ने फैज साहब को कहा कि भाई आप फॉरेन ऑफिस को तो ऑन बोर्ड लें। तो उसके बाद फॉरेन ऑफिस जो है उसमें बाजवा साहब आ गए अपना पूरा लॉ लश्कर लेके, उनको लेक्चर दिया कि ये वही लेक्चर था जो उन्होंने एक दफा आपके और मेरे सामने भी दिया था। याद है ना क्या लेक्चर था? टैंक चलने के काबिल नहीं है, तो आप कह रहे हैं कि मूवमेंट के लिए मेरे पास डीजल नहीं है, ठीक है जी, इस तरह की बातें की थी ना। नॉर्मली ऐसा आर्मी चीफ के कोर्ट मार्शल होना चाहिए, और मुझे अब कहना पड़ेगा, मैं अंदर कमरे में कहती रही हूँ बट मुझे कहना पड़ेगा कि इस तरह नहीं होता। 20-25 सहाफियों को सामने बिठा के आप उनको कह रहे हैं कि पाकिस्तान आर्मी लड़ने के काबिल। इसका मतलब आप दुनिया को बता रहे 25 सहाफी, फिर 25 सहाफियों के पास तो बात नहीं रहती इन द वर्ल्ड। उस वक्त भी हमें यकीन था, जब वो ये कह रहे थे तो मुझे उस वक्त भी यकीन था ये गलत कह रहा है, और आपने उसको कन्फ्रंट भी किया था, बल्कि आपको तो मुंह लाल हो गया था, इतने गुस्से में आगे किया। ठीक है, ये जीएचक्यू वाली बात है, मुझे याद है ऑडिटोरियम नहीं कर रहा, नहीं एडिटोरियम की बात, ऑडिटोरियम जहाँ पे वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है, वहां बैठ के आर्मी चीफ हमें एक कहानी सुना रहा है कि जी फौज इंडिया से लड़ने के काबिल नहीं, लिहाजा हम सुलह कर लें। हमने कहा था आपने अजीत डोवल के साथ इनको क्यों भेजा था जनरल फैज को बात करने, याद है जी कि वो अच्छा, अब उसमें जो हमारा फॉरेन ऑफिस था उसको इन्होंने वही लेक्चर दिया जो उन्होंने आपको और मुझे दिया था। तो फॉरेन ऑफिस ने इनको कन्फ्रंट किया। शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उन्होंने कमाल ये किया कि उन्होंने सिर्फ अपने फॉरेन सेक्रेटरी को नहीं बिठाया हुआ, उसने 5-6 एक्स फॉरेन सेक्रेटरी को बिठा लिया, और उन सब ने कहा कि ये एक इंडिया का ट्रैप है, और आप जो बातें कर रहे हैं ये हमारा जो एक पाकिस्तान का एक जो रवायती मौक़िफ़ है ये उसके खिलाफ है, और ये हमारे नेशनल इंटरेस्ट से भी आपके पास मैच नहीं करते। बेशक बाजवा साहब बहुत गुस्से में आ गए, और उन्होंने कहा कि मोदी ने अप्रैल में दौरा करना है पाकिस्तान का। अप्रैल कौन सी? 2021। यस, ठीक है जी, और ये हजम कर चुके हैं वो कश्मीर, और फिर भी जी 5 अगस्त 2019 हो चुका है, ठीक है। और बाजवा साहब जो हैं उन्होंने जनरल फैज और अजीत डोवल के जरिए मोदी का दौरा पाकिस्तान भी जो है वो उसकी डेट भी फिक्स की हुई है। तो इसलिए फिर इमरान खान साहब जो हैं उनके साथ उनके बहुत से मामलात पे इख्तिलाफात थे,
تو اس معاملے پہ بھی ان کا خیال تھا کہ یار یہ تو بڑی زیادتی کی ہے میرے ساتھ، میں نے تو نوبل پیس پرائز لینا تھا کشمیر کا مسئلہ حل کر کے، جنرل باجوہ نے جی، اور اس کے بعد ایک اور ایکسٹینشن بھی لینی تھی. تو اب بھلے شاہ محمود قریشی صاحب اس پہ بات نہ کریں اور عمران خان صاحب بھی بات نہ کریں، لیکن مجھے اور آپ کو تو کبھی نہ کبھی کرنی ہے نا. میں نے ویسے اس پہ آپ کی، ویسے میں اپنے ویورز کو بھی بتا دوں کہ میں نے شاہ محمود قریشی صاحب سے یہ باتیں ساری پوچھی، انہوں نے کنفرم بھی کی، لیکن انہوں نے کہا جب تک چیئرمین جو ہے وہ مجھے اجازت نہیں دے گا تو میں اس پہ نہیں بول سکتا نا، کیونکہ یہ اسٹیٹ سیکرٹ کے زمرے میں آتا ہے. لیکن ہمیں تو بولنا ہے، یہ ہمیں تو اب آپ اس میں یہ دیکھیں کہ عمران خان جو ہے وہ کہتا ہے باجوہ کا کورٹ مارشل کرے. باجوہ نے میری حکومت کے خلاف سازش کی، میری حکومت گرا دی، میرے ساتھ یہ کر دیا، میرے ساتھ وہ کر دیا. بھائی جو اس نے کشمیر کے ساتھ کیا اس پہ آپ کیوں نہیں بولتے؟ نہیں، میں آپ کو بتاؤں، ہمیں جو پبلک سٹیٹمنٹ کوئی آرمی چیف ایسی دے دے، اٹ از اے پبلک سٹیٹمنٹ کہ میں ہمارے جہاز نہیں چلتے اور ٹینک نہیں چلتے، یہ تو بالکل کہیں بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہو سکتا. اور یہ دیکھیں، یہ بات کر رہا تھا وہ جب فیبروری 2019 میں پاکستان ایئر فورس نے انڈین ایئر فورس کے اٹیک کو ناکام بنایا. بے شک، ٹھیک ہے، بے شک، ٹھیک ہے، اور کس طرح جو ہے وہ ان کا وہ پائلٹ بھی پکڑ لیا، اور روزانہ ہماری فوج کے جوان جو ہیں وہ بارڈر پہ اور ٹیررسٹوں کے خلاف لڑتے ہوئے اپنی شہادت بھی دے رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں. اور آرمی چیف کہہ رہا ہے میرے ٹینک نہیں چلتے. تو آپ کی کانفیڈنس بھی، آپ کی کریج بھی، اگر آپ دن رات، اگر آپ سارا دن ٹی وی دیکھتے رہیں گے کہ حامد میر نے کیا کہہ دیا اور نسیم زرہ نے کیا کہہ دیا، اور ٹی وی چھوڑیں آپ وی لاگ دیکھتے رہیں گے، وی لاگ دیکھتے رہیں گے کہ فلاں نے اپنے وی لاگ میں، اور آپ صرف یہ جاسوسی کریں گے کہ اس کی تنخواہ کتنی ہے اور میری تنخواہ کتنی ہے. آپ کو یاد ہے نا، میرے پاس کہنے کے الفاظ نہیں ہیں. آپ نے سن لیا کہ اس میں کیا کہا جا رہا ہے. اس میں کہا یہ جا رہا ہے، میں آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں. حامد میر کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ نے کشمیر کا سودا کیا. کیوں؟ انہیں نوبل پیس پرائز چاہیے تھا، اور انہوں نے عمران خان کو بتائے بغیر مودی کا دورہ شیڈول کیا. یہ خبر پہلے بھی آئی تھی اور عمران خان نے انکار کر دیا تھا. بتایا گیا تھا کہ وہ آئیں گے اور بلوچستان والی سائٹ کے اوپر کسی کوریڈور کا افتتاح ہونا تھا، اور اس کوریڈور کے اندر یہ سارا کچھ ایک گڈ ول جیسچر کے طور کے اوپر. لیکن عمران خان جو ہے وہ ڈٹے رہے اور انہوں نے ایسا کچھ بھی کرنے سے انکار کر دیا. اور پھر عمران خان کہتے ہیں کہ مجھے جنرل باجوہ نے انڈیا کے ساتھ دوستی کرنے کے اوپر پریشرائز کیا. میں آپ کے سامنے ایک رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک صحافی ہیں اعزاز سید کے مطابق انہوں نے یہ بہت پہلے دعویٰ کیا تھا کہ یہ جو کشمیر والا معاملہ ہوا ہے جو اگست 2019 کے اندر، وہ ایسے ہی نہیں ہو گیا. یعنی آپ اس کو یہ مت سمجھیے گا کہ انڈیا سو کے اٹھا اور انڈیا نے سو کے اٹھ کے اس کا آرٹیکل 370 جو ہے وہ ختم کر دیا. ان کے مطابق پاکستان سے باقاعدہ ایک انڈرسٹینڈنگ تھی اور اس انڈرسٹینڈنگ کی بنیاد کے اوپر ہی یہ سارا کچھ ہوا. اب وہ اس کے اوپر نام نہیں لیتے کسی کا اور کوئی اس قسم کی بات نہیں کرتے، لیکن بہرحال وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ضرور تھی جس کی بنیاد کے اوپر یہ سارا کچھ ہوا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، کہتے ہیں پوری ذمہ داری کے ساتھ خبر دے رہا ہوں کہ بھارت نے کشمیر میں آرٹیکل 370 کے خاتمے سے پہلے پاکستان کو اعتماد میں لیا تھا، اور پاکستان نے یقین دہانی کرائی تھی کہ ہم پبلک سٹیٹمنٹ تو دیں گے مگر ایک حد سے آگے نہیں جائیں گے، عملی طور پہ کچھ نہیں کریں گے. اب اس کا اندازہ آپ لگا لیجئے، اور یہ ان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کے اوپر بھی خبر موجود ہے جس میں کہہ رہے ہیں میں نے عمران خان کا نام نہیں لیا. اب یہ جو جنرل باجوہ نے باتیں کی ہے اس کے اوپر اینکر عمران ریاض اور امیر عباس جو ہیں وہ بھی تصدیق کر رہے ہیں. امیر عباس لکھتے ہیں میں میر صاحب کی بات کی تائید کرتا ہوں، میں بھی مئی 2021 کی اس ملاقات کا حصہ تھا. جنرل باجوہ نے یہ بھی بتایا تھا کہ 2017 میں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل نوید مختار سے بھارت نے پس پردہ تعلقات کے لیے رابطہ کیا تو جنرل باجوہ شہباز شریف جنرل نوید وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی سے ملے جنہوں نے منظوری دی. اس کے بعد اینکر عمران ریاض بتاتے ہیں ایک ایسی میٹنگ میں شہید ارشد شریف بھی موجود تھے، میری اس وقت ان سے بول چال تو نہیں تھی مگر وقفے کے دوران بھٹی صاحب اور دیگر کئی صحافی باجوہ صاحب کی باتوں سے خاصے حیران ہوئے تھے. اب پاکستان کا ایک فارمر آرمی چیف جو اس وقت آرمی چیف تھا وہ پاکستان کے صحافیوں کو بتا رہا ہے کہ ہمارے ٹینک نہیں چلتے، ہماری فوج لڑنے کے قابل نہیں ہے، ہمارے جہاز نہیں چلتے، ہمارے پاس ڈیزل نہیں ہے. لیکن آپ یہ میں سوال کرتے تو پھر یہ اٹھا لیے جاتے ہیں، مقدمات بنتے. آپ کو یاد ہوگا ایک ہمارا جرنیل تھا جو کہتا تھا کہ کشمیر ہمارے اوپر ایک قرض ہے، ہماری نسلوں کو لڑنا پڑا تو ہم کشمیر میں لڑیں گے. بھلا کون تھے وہ؟ بلوچستان میں جنرل ہمارے شہید ہوئے تھے، جنرل سرفراز، یہ انہوں نے بات کی تھی. جنرل باجوہ کے متعلق بہت ساری باتیں ہیں، بہت سارے راز کھلیں گے. جنرل باجوہ نے میرے خیال سے پاکستان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.